کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے دفعہ 144 کا نفاذ کیا ہے، لیکن بہت سارے لوگ اس کو سیریس نہیں لے رہے اور گلیوں میں گھومتے پھر رہے ہیں. ہم نے بہت سارے لوگوں کو گرفتار کیا ہے اور آپریشن ابھی بھی چل رہا ہے. میجسٹریٹس بھی نکلے ہوئے ہیں، پولیس بھی نکلی ہوئی ہے، اے سی صاحبانس بھی اپنا کام کر رہے ہیں. یہ سرنجز وغیرہ بھی اگر نکلی ہیں کوئی وہ بھی چلائیں. ہماری سب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ پلیز اپنے گھروں میں اسٹے کریں. اگر آپ کو گھروں میں رہنے کے لیے کہا جا رہا ہے تو یہ آپ کے اپنے فائدے کے لیے کہا جا رہا ہے، بجائے یہ کہ ہم آپ کو گرفتار کریں اور سزائیں دیں. اس سے بہتر ہے کہ آپ خود اپنا بھی خیال رکھیں اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بھی خیال رکھیں. کافی زیادہ نشے کی لت میں مبتلا لوگوں کو گرفتار کیا ہے. اب ہم انہیں ریہیبلیٹیشن سینٹرز بھی لے کر جائیں گے. آف کورس ایک جگہ پہ بہت زیادہ نشے ہوں یا عام افراد ہوں، ان کا جمع ہونا خطرے سے خالی نہیں ہے. تو ہماری کوشش یہی ہے کہ جتنا ہو سکے ان لوگوں کو اسکیٹر کریں اور کرونا وائرس سے حفاظتی تدابیر کو اختیار کریں.
پلیز اپنے گھروں میں رہیں. اگر آپ کو کہا جا رہا ہے کہ اپنے گھروں میں اسٹے کریں تو اس میں آپ کا اپنا فائدہ ہے, اور حکومت کے ساتھ کوآپریٹ کریں, کیونکہ جب تک آپ کوآپریٹ نہیں کریں گے تب تک ہم پورے طریقے سے کرونا وائرس کو ہرا نہیں سکیں گے. اور ہمیں اس وقت باتوں کی بجائے عملی کام کرنے کی زیادہ ضرورت ہے. وہ شاعر کہتا ہے نا, عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی, یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. تو ابھی ہمیں نوری بننا ہے, اس لیے آپ لوگوں کے کوآپریشن کی ضرورت ہے. تھینک یو سو مچ. We'll be right back.